हेलो दोस्तों, कैसे आप सब। रोमिश शमी में एक बार फिर आपका स्वागत है। आज मुझे ताज़ियत यानी श्रद्धांजलि एक इजलास है, उसमें जो है इनविटेशन मिला था। तो नेटवर्क की दो मारूफ शख्सियतें काजी डॉक्टर अख्तर साहब और मौलाना सुल्तान कासमी साहब, उनकी याद में जो है आज एक जलसे का प्रोग्राम है HMI इंटर कॉलेज में। तो चलिए चलते हैं और करते हैं अटेंड। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज जो है यहाँ पर इस प्रोग्राम को ऑर्गेनाइज़ करने वाले हमारे साथ जुड़ चुके हैं डॉक्टर वकार साहब और अतहर हुसैन साहब और बाकी नेटवर्क के तमाम लोग। तो माशाल्लाह आज का जो ये ताज़ियत प्रोग्राम है HMI इंटर कॉलेज के अंदर ये जो है लोगों को मदऊ किया गया है। तो मैं थोड़ा सा डॉक्टर साहब से इस मुतालिक बात करना चाहूँगा। चलिए बात को बाकी रखना है जो मौलाना मरहूम और अलहाज अजीज़ अख्तर साहब की ज़िंदगी में हमने देखी, वो हमारे बच्चों को ताकि मुंतकिल हो सकें, उनका किरदार क्या था हम ये बता सकें, उसको अपना सकें, अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में ला सकें। आज जो कुछ है हम उनकी मरहूना मिन्नत हैं, उनकी तरबियत का असर हम पर है और हम चाहते हैं कि वो असरात उन बच्चों की तरफ भी जाएं जो सोशल मीडिया में लगे हुए हैं लेकिन ये नहीं जानते कि हमारी जड़ें कहाँ हैं। उन जड़ों की आबियारी के लिए, उनको याद करने के लिए, और मैं चाहूँगा कि उनकी यादगार को कायम की जाए। कोई भी उनके नाम से अवार्ड का हो या कोई और सिलसिला हो, लेकिन उसको बाकी रखा जाए ताकि हर साल लोग उसको याद रख सकें। जी। तो माशाल्लाह ये थे डॉक्टर वकार साहब, बता रहे थे कि यूथ जो है अपने बुज़ुर्गों को, अपनी बुज़ुर्गों की यादें या कह लीजिए उनके असरात से महरूम ना रहे। आज सोशल मीडिया हो या किसी भी प्लेटफॉर्म से उन लोगों की जो है, उन लोगों की आदतें, उन लोगों की जो है तालीमात हम तक मुंतकिल कैसे हो, तो उसी को पस मंज़र में रखते हुए आज ये प्रोग्राम, ताज़ियत प्रोग्राम यहाँ पर जो है ऑर्गेनाइज़ किया गया है। तो मैं बात करना चाहूँगा थोड़ी सी डॉक्टर सॉरी माफ़ करना अतहर हुसैन साहब से। जी अतहर भाई, थोड़ा सा इस प्रोग्राम के बारे में बताएं। ये प्रोग्राम एक तारीख़ी प्रोग्राम है। हमारी ये सोच होनी चाहिए कि हमारे जो ऐसे लोग हैं, ये हमारे सेलिब्रिटी हैं जी, जिसे मौलाना सुल्तान साहब हों या डॉक्टर अजीज़ अख्तर साहब हों, इस तरह के लोग जिन्होंने कौम और मिल्लत की खिदमत की है, वो लोग हमारे सेलिब्रिटी होने चाहिए। और हकीकत में यही हमारे सेलिब्रिटी हैं। और हमारे जो बच्चे आज भटक रहे हैं उनके लिए ये एक इस्लाही प्रोग्राम है। और इंशाल्लाह इस तरह का जो भी कुछ मौके हम लोगों को मिलेंगे उसमें हम बढ़ चढ़ के हिस्सा लेंगे। और आज हम बहुत खुश हैं कि हमारे साथ सब लोग हैं और इंशाल्लाह ये एक नया कदम है, नई पहल है कि जो हमें छोड़ के जा चुके हैं हम उनको याद करें। शुक्रिया। बहुत बढ़िया। हमारे साथ जुड़ चुके हैं काजी ज़ियाउल साहब। सर, आपका स्वागत है हमारे चैनल रोमिश शमीम पर। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। तो माशाल्लाह आज का ये प्रोग्राम, यकीनन इस तरह के प्रोग्राम होने चाहिए यूथ के लिए, और जो हमारे बुज़ुर्ग हैं उनकी तालीमात, उनकी आदतें मुंतकिल होनी चाहिए यूथ में। उसको मद्देनज़र रखते हुए आज जो है ये काजी अजीज़ अख्तर साहब और मौलाना सुल्तान कासमी साहब की याद में जो ये प्रोग्राम रखा गया है, उसके मुतालिक थोड़ा सा दो शब्द आप कहें। मौलाना सुल्तान साहब और काजी अजीज़ अख्तर साहब, अल्लाह बख्श मरहूम, दोनों ही हजरात बहुत खूबियों के मालिक थे। और काजी अजीज़ अख्तर साहब इसी स्कूल में जिसमें हम खड़े हुए हैं यहीं के पढ़े हुए थे और यहीं से उन्होंने तालीम हासिल की। उसके बाद वो डॉक्टरी पेशे में लग गए और उन्होंने माशाल्लाह 7 या 8 हज, जहाँ तक मुझे मालूम है 8 हज किए हैं। और उसके अलावा बहुत से उम्रें उन्होंने की हैं और बड़ी उनकी खिदमात हैं इस शहर के लिए। तो चलिए और अटेंड करते हैं प्रोग्राम को। मैं सबसे पहले सदर मोहतरम का इंतखाब करना चाहूँगा और मैं आवाज़ दे रहा हूँ। तशरीफ ला चुके हैं। प्रोग्राम का आगाज हो चुका है तिलावत कलाम पाक से।
ان کے لیے سلام پہنچاتے رہے اور قرآن پاک میں برابر پڑھتے رہے. ہمارا حق ہے کہ وہ تشریف لائیں اور یہاں تشریف رکھیں. آج سبھی کو بلا میں حاصل کی اور اس سرزمین کو وہ تحفہ دیا, وہ نایاب تحفہ دیا کہ آج اگر ہم اس شخصیت کو کچھ دیر کے لیے ان کی خدمتوں کو تعلیم دلانے کا عزم کیا اور ان کی تمام طرح سے جو ذمہ داریاں ہوتی ہیں, جو مشورے ہوتے ہیں, اور یہ ہم سب کے لیے ایک لمحہ فکریہ ہے کہ کیا ہم نے ان کو اس طرح سے نوازا یا ہم نے ان کو اس طرح. ہماری زندگی ایک ایوالوشن کے روپ میں رہی, ڈاکٹری کی, اس کے بعد ٹیکنیشین میں, اور تمام عمر لوگوں کی خدمات کرتے رہے. میرے خیال سے 5 سال بعد انہوں نے حج کیا. تو کوئی حضرت مولانا سلطان احمد صاحب جو نیٹورک کے بہت بڑے مدرس ہیں, ان کے لیے دعائیں مغفرت کریں گے. تب میرے بیٹے کو پتا لگا کہ مولانا سلطان صاحب کا انتقال کی گئی. حاضرین محترم, اتنی قیمتی شخصیت اور ان تمام شخصیت کو ہم ان کی تمام خدمات کو اس آج کے آدھونک دور کے ذریعے روم کے شمیم یوٹیوبر ہمارے بیچ موجود ہیں, اس کے ذریعے اپنے بچوں تک پہنچانا چاہتے ہیں تاکہ وہ اس کے مستحق جو ہے ڈاکٹر وقار صاحب ہیں, جنہوں نے اتنا شاندار پروگرام یہاں ارینج کیا. ڈاکٹر وقار صاحب کا شکریہ ادا کروں گا کہ انہوں نے ہمیں نئی لائن دی ہے جو آگے بھی یہ چل رہے ہیں. باوجود اس کے ذمہ داری میں کم ہے. ڈاکٹر اظہر صاحب سلطان احمد قاسمی صاحب مرحوم کے بالکل پڑوس کا ہونے کا بھی شرف حاصل ہے. تو میں جناب سید بلال زیدی صاحب سے گزارش جہاں میں اہل ایمان صورت خورشید جیتے ہیں, جہاں میں اہل ایمان صورت خورشید جیتے ہیں, ادھر ڈوبے ادھر نکلے, ادھر ڈوبے ادھر نکلے. یادوں سے اپنی بات شروع کرنا چاہوں گا. جب میں بہت چھوٹا تھا, کل ماتم کی قیمت ہوگا, آج ان کی توقیر کرو. دیکھو خون جگر سے کیا کیا لکھتے ہیں افسانے لوگ, دیکھو خون جگر سے کیا کیا لکھتے ہیں افسانے لوگ. ہزاروں سال تاکہ اپنی میموری پر ہوتی ہے, بڑی مشکل سے ہوتا ہے. تعلق کوئی بہت طویل تو نہیں رہا, لیکن جتنا رہا وہ اثر رہا. اور میری زندگی کے چھوٹے بڑے مرحلوں میں میری رہنمائی کرنے کے لیے ہر وقت کی کمیٹی ہے لوگوں تک پہنچانے کا کام کرتے ہیں, اور بڑی تعداد میں لوگ اس چینل کو ان کے دیکھنے لگے ہیں. کیونکہ جو لوگ وہاں شرکت نہیں کر پاتے, جیسے آج کی یہ میٹنگ ہے, تو جو لوگ یہاں شرکت نہیں کر پائیں گے ان لوگوں تک یہ میسج پہنچانے کا کام وہ انجام دے رہے ہیں. شمیم فاروقی صاحب روم بھی شمیم کے نام سے ان کا یوٹیوب پہ چینل ہے, آپ اس چینل کو سبسکرائب کیجئے اور ان سے جڑ جائیے تاکہ یہاں ہونے والی تمام تقریب اور یہاں ہونے والے تمام پروگرام آپ تک پہنچ سکیں. اور میں ان کو آواز دینا چاہتا ہوں. استاد محترم عزیز نحوی صاحب اور کامریڈ فلاب سروس صاحب اور باہر سے تمام حضرات تشریف لائے. سید بلال صاحب, حالانکہ میری حیثیت تو اتنی نہیں اور ادبی محفل ہے, بہت بڑے بڑے قابل لوگ استاد یہاں موجود ہے. تھوڑا سا تعلق میرا ہے چونکہ اس ادارے سے بھی اور قاسم لوگ سے. میری 5ویں کلاس کی تعلیم جو ہوئی ہے وہ قاسم لوگ سے ہوئی ہے, لیکن میری پہچان اس وقت جو ہے میرے چینل اور مشن سے. دونوں ہی ہستی نیٹورک کی ماشاء اللہ ڈاکٹر عزیز احمد صاحب, مولانا سلطان صاحب. مولانا سلطان صاحب یقیناً لگتا تھا کہ بہت سخت ہے, بھائی دوائی تو کڑوی ہی ہوتی ہے, اس میں کوئی شک نہیں. الحمدللہ جو کچھ خدمات مولانا سلطان صاحب کر رہے ہم شاید پہنچ ہی نہیں وہاں تک. میں نے کہ صرف بات
کسی شخصیت کے گزر جانے کے بعد نہ ہو، اس سے فیض اس کے جیتے جی بھی اٹھا رہے ہیں. ہمارے اندر بہت زیادہ کمی ہے یہ کہیے کہ عام بات ہے کہ کوئی شخصیت مر گئی تو بس تعریفوں پہ تعریف اور ان کی جو ہے خدمات کا ذکر ہوگا، لیکن زندہ جب تک رہے گی وہ شخصیت اس کو نہ انداز کیا جائے. یہاں پر موجود ہے انشاءاللہ بہت بڑی شخصیت ہے. میں ذکر کرنا چاہوں گا، یوتھ کی بات ہو رہی ہے، آج ایچ ایم انٹر کالج کی کیا حالت ہے. میں سمجھتا ہوں نیٹ ٹاؤن کے اندر ٹاپ موسٹ کالج میں آپ ایچ ایم آئی کی گنتی ہوتی ہے. قاسم العلوم وہ مدرسہ تھا اس وقت میں کہ میں سمجھتا ہوں کہ 90 یا میری عمر کے جتنے بھی لڑکے ہیں وہاں سے تعلیم کے لیے بغیر فرض تھا قاسم العلوم سے تعلیم لینا. آج الحمدللہ یہی پوزیشن ایچ ایم انٹر کالج کی ہے. بہت سارے بچے ایسے میں جانتا ہوں جن کی جو ہے سی بی ایس سی انگلش میڈیم سے ہٹا کر کے آج ایچ ایم انٹر کالج میں تعلیم دی جائے. یہ کم بڑا کام ہے. ہم اپریشیٹ کرنا چاہیں، ہم جو ہے اگر گنانا چاہیں کام ان شخصیات کا جو آج ہمارے بیچ موجود ہے. الحمدللہ اللہ پاک جو ہے دونوں شخصیات کو اللہ رب العزت جنت فردوس میں بڑے سے بڑا مقام عطا فرمائے. لیکن بھائی ہمیں ضرورت ہے ان زندہ لوگوں کی بھی، ان زندہ لوگوں کی بھی تعریف کی، ان کو اپریشیٹ کرنے کی جو لوگ معاشرے میں رہ کر کے آج ہمارے لیے، قوم کے لیے، ملت کے لیے بہت زیادہ کوششیں کر رہے ہیں اور بہت زیادہ جو ہے اپنی زندگی کھپا رہے ہیں. ان کو بھی اپریشیٹ کرنا چاہیے. ہمارے بیچ کامریڈ صاحب ہے، استاد محترم ہے، زیدی صاحب ہے، کمبلی شخصیت ہے. ہم ملیں، پوچھیں، دیکھو تو اگر کام لینا چاہیں، خدمات لینا چاہیں تو الحمدللہ بہت کچھ ہو سکتا ہے. اگر کرنا چاہیں، کرنے کا جذبہ ہو تو بہت کچھ ہو سکتا ہے. الحمدللہ میں مبارکباد دینا چاہوں گا پرنسپل صاحب کو. الحمدللہ میں تو دل سے بہت دعا نکلتی ہے. اللہ کے شکر ساتھ ایچ ایم انٹر کالج جو ہے آج کامیابی اور لوگوں کی زبان پہ ہے. ماشاءاللہ بہت ہی اچھا، بہت ہی بہتر لے کے جو ہے ہمارے صاحب لے کے چل رہے ہیں. تمام اساتذہ، مسترین صاحب جیسی شخص الحمدللہ آج جو خدمات وہ کر رہے ہیں، ایک سائلنٹ طور پہ جو ہے وہ خدمات کرتے ہیں. الحمدللہ یہ نظر انداز کرنے والی بات نہیں ہے. تو بس میں تو آپ سے درخواست یہ بہت چھوٹا ہوں، جاہل ہوں کہ بھائی جو لوگ زندہ ہیں اور جو خدمت کر رہے ہیں ان کو بھی اپریشیٹ کیا جائے اور ان سے جو ہے ان کی بھی خدمت کی جائے. تو ہمیں ان کو آئیڈیل ماننا چاہیے اپنا اور ان کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. ساتھ ہی ساتھ 3 شخصیات ہمارے ڈاکٹر مختار صاحب، شمیق صاحب اور بہت خوبصورت سنچالن کر رہے ہیں جناب انور صدیقی صاحب، حافظ اقبال صاحب اور بلال چودھری صاحب اور تمام السلام علیکم. خدمات ہمیشہ زندہ رہتی ہیں، خدمات کبھی نہیں مرتی. بات کے پکے تھے، عمل میں درست تھے. الحمدللہ پیچھے آپ دیکھ رہے ہیں اسی ہال میں جو ہے یہ شردھانجلی تعزیت جلسہ چل رہا ہے، جس میں نیٹور کی اور نیٹور سے باہر کی جو ہے معروف شخصیات اس جلسے میں شرکت کی ہے اور اپنے اپنے خیالات اور ڈاکٹر عزیز اختر صاحب اور مولانا سلطان قاسم صاحب کے متعلق جو ہے یہاں پر لوگوں نے تعزیت طور پر بہت کچھ جو ہے الحمدللہ جانکاری دی ہے. ہو گیا ہے، ابھی یہ شخص باتیں کر رہا تھا. واہ
जाने वाले के दास्तान गई। क्या हुआ, कैसे हुआ, क्या हुआ, कैसे हुआ, ये सोचते रह जाओगे। क्या हुआ, कैसे हुआ, ये सोचते रह जाओगे। मैं चला जाऊंगा और तुम देखते रह जाओगे। मैं चला जाऊंगा और तुम देखते रह जाओगे। हजरत मौलाना मरहूम साहब के मैंने लहजे में काफी उनके बुलंद आवाज बहुत ही वसी थी। सबसे पाकर तमीज था वो तो, सबसे पाकर तमीज था वो तो। क्या हुआ, मेरा अजीज था। तो ये खुशूसी बात है कि डॉक्टर बकर अहमद साहब ने बहुत ही मुख्तसर वक्त में इस प्रोग्राम को अंजाम दिया और लोगों को एक रास्ता दिखाया कि वो आइंदा भी ऐसी शख्सियत को जो कौम के लिए और मिलत। अफसोस ये नहीं है कि ये रुखसत हो गए, अफसोस ये है कि उनकी कुल्लु मन अलैहा फान व यबका वजहु रब्बिकल जलाल वल इकराम, हर चीज फना हो जाएगी मगर अल्लाह की जात, अल्लाह की शान बाकी रहेगी। बेखौफ थे, जो बात हक थी उसे कह देना, क्योंकि अजान होने वाली है। इसलिए मैं दोस्तों सदर मोहतरम के बोलने के बाद फाइनली जो है अब इस वक्त जो है दुआ हुई है और इख्तिताम हुआ है इस जलसे का। हमारे सालिहा की तौफीक अता फरमा, हमारे सय्यिआत से हम सबकी हिफाजत फरमा, मौलाए करीम सिरात मुस्तकीम पर हम सबको गामज़न फरमा। या इलाहुल आलमीन, बुराइयों के रास्ते से हम सबकी जा चुकी है। या इलाहुल आलमीन, इनके लिए या अल्लाह कब्र के तमाम आसानियां पैदा फरमा। या इलाहुल आलमीन, आखिर की मंजिलों में पहली मंजिल कब्र है। या इलाहुल आलमीन, हम सबों को भी कब्र की तैयारी करने वाला या अल्लाह सबके परेशान या रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। सल्लल्लाहु अलैहि काजी मौनी साहब हमारे साथ जुड़ चुके हैं। सर आपका स्वागत है हमारे चैनल में। आज के इस ताज़ियत प्रोग्राम के मुतालिक मैं पता करना चाहूँगा कि हम इन बुजुर्गात की जो है आदतें हैं या जो इनका ज़ख़ीरा है वो आवाम तक और यूथ तक कैसे पहुँचाएँ। देखिए, आवाम तक उनके ज़ख़ीरे को, उनके खिदमात को पहुँचाने का एक वाहिद तरीक़ा यही है कि उनके मुतालिक, उनकी ज़िंदगी के मुतालिक महफ़िलें आरास्ता की जाएँ, ताज़ियती नशस्तें भी की जाएँ और जिससे और अखबारों में जो छोटे छोटे रिसाले होते हैं उनके अंदर उनके साथ रहे हुए लोगों के ख़यालात हैं, उन पर मज़ामीन लिखे हुए हैं, वो सब मज़ामीन छपने चाहिए। और आप जैसे जो यूट्यूब के चैनल्स हैं उनके ज़रिए से लोगों तक ये बातें पहुँचनी चाहिए कि उन्होंने क्या क्या खिदमत अंजाम दी हैं ताकि हमारे लिए मशाल राह बन सके। माशाल्लाह, तो आप सुन रहे थे माशाल्लाह बहुत बेहतर तरीके से जो है समझाया, तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका सर जुड़ने के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह आज की इस ताज़ियत जलसे के श्रद्धांजलि इजलास के जो सदर मोहतरम थे के साथ जुड़ चुके हैं सैयद हमजा ज़ैदी साहब। आज तो सर आपका स्वागत है मेरे चैनल पे। मैं पता करना चाह रहा था सर, इन दोनों बुजुर्गात जो हमारा साथ छूट चुका है, इनसे इनके जो ज़ख़ीरे हैं, इनकी जो खिदमात हैं वो लोगों तक हम कैसे पहुँचाएँ, थोड़ा सा इस पर रोशनी डालें। दरअसल मेरा क़याम नहटौर में अभी 15-20 बरस से है जी, इसलिए और मेरी मसरूफियात क्योंकि प्रिंसिपल होने की वजह से बाहर रहा जी ज़्यादातर, तो मुझे इनके बारे में इतना मालूमात नहीं है कि कहाँ से ये काजी वक़ार साहब जी जो इस प्रोग्राम के कन्वीनर हैं जी, वो आपको ज़्यादा मदद कर सकते हैं। जी बिल्कुल। तो यूथ तक हम बात कैसे पहुँचाएँ? यूथ तक बात तो ये है कि जलसों के ज़रिए से या कि छोटी छोटी किताबों के ज़रिए से जी इस बात को पहुँचाया जा सकता है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। माशाल्लाह हमारे साथ जुड़ चुके हैं सर प्रिंसिपल साहब। मैं सर पता करना चाह रहा था, जो दो शख्सियत हमसे जुदा हो चुकी है नेटौर की मारूफ शख्सियत है, इनकी वो खिदमात या इन्होंने जो खिदमात कौम के लिए की हैं वो यूथ तक, आवाम तक कैसे लाई जाए, थोड़ा बताइए। देखिए, किसी भी इंसान की खिदमात को आवाम तक पहुंचाने का या उनसे कुछ सीखने का सबसे आसान तरीक़ा ये है
کہ وہ خدمات عام کی جی لوگوں کے ساتھ ان کا کس طرح سے رویہ تھا، کیا کرتے تھے، ان سب باتوں کو لوگوں تک پہنچانے کی ضرورت ہے، نئی نسلوں کو تک پہنچانے کی ضرورت ہے جی۔ اور انہوں نے اپنے گھر والوں کے ساتھ وہ کیسے تھے جی، وہ اپنے بھتیجوں کو اپنے اولاد سے زیادہ چاہتے تھے جی، کیونکہ خیر ان کی اولاد تو ان کے نہیں تھی کوئی جی، لیکن اپنے بھتیجوں کے ساتھ وہ جو جس دست شفقت کا استعمال کرتے تھے جی، وہ نایاب ہے، آج کے دور میں وہ نہیں دیکھنے کو ملتا جی۔ اور ڈاکٹر عزیز اختر صاحب جیسا بے ساختہ بات کرنے والا آدمی اور ایسے ہی مولانا سلطان صاحب جیسی شخصیت جو کھل کر اپنی بات کہہ سکیں جی، بنا اس بات کی پرواہ کیے کسی کو بری لگ سکتی ہے، کوئی ان سے بدگمان ہو سکتا ہے جی، اور اپنی حق بات بیان کر دینے والے لوگ اب کہاں مل رہے ہیں؟ تو ان سب باتوں کو عام کرنے کی ضرورت ہے اور لوگوں کو ان کی راہ پر چلنے کی ضرورت ہے، ان سب چیزوں کو اپنی زندگی میں اختیار کریں۔ اور ہم یہی مشورہ دے سکتے ہیں کہ اچھے لوگوں کو ان کے مرتبے کی برابر عزت ملنی چاہیے۔ اب آپ دیے کسی کو بھی لیجئے، لیکن اچھے لوگوں کے پیدا ہونے بند ہو جائیں گے اگر اچھے لوگوں کو ان کے مرتبے کی برابر عزت نہیں ملے۔ ماشاء اللہ، یہ تھے HMI انٹر کالج کے پرنسپل سید بلال زیدی صاحب، تو بہت ہی بہتر بات بتائی کہ جو ان کی خدمات تھی وہ اپنے اندر جو ہے اس کو سمایا جائے اور اس پہ عمل پیرا ہونا چاہیے، پریوار کے ساتھ، سماج کے ساتھ، لوگوں کے ساتھ بہتر طریقے سے پیش آنا چاہیے۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری پیشکش تعزیت طور پر مولانا سلطان صاحب اور عزیز احمد قاضی عزیز احمد صاحب کے متعلق ایک تعزیت پروگرام HMI انٹر کالج میں ہوا تھا۔ تو دوستو، ہماری یہ ویڈیو یہیں سماپت ہوتی ہے۔ تو آپ کو یہ پروگرام کیسا لگا پلیز کمنٹ باکس میں ہمیں بتائیں، اور زیادہ سے زیادہ پلیز زیادہ سے زیادہ میرے اس چینل روم شفیع کو سبسکرائب کریں پلیز۔